فلو أجاب في الصلاة رجلا بلا إله إلا الله فهذا كلام مفسد عند أبي حنيفة ومحمد رحمهما الله تعالى. وقال أبو يوسف رحمه الله لا يكون مفسدا. باب چل رہا ہے ان چیزوں کے بیان میں جو نماز کو فاسد کر دیتی ہیں اور وہ چیزیں جو نماز کے اندر مکروہ ہیں. بھائی مکروہ, اور یہ بات پہلے ذکر ہو چکی ہے کہ فقہ کی کتابوں کے اندر جب مکروہ کا لفظ آئے, یکرہ کا لفظ آئے, تو اس سے کراہت تحریمی مراد ہوتی ہے. کراہت تحریمی یعنی مکروہ تحریمی مراد ہوتا ہے. آپ نے پڑھا ہے مکروہ دو قسم پر ہے, ایک مکروہ تحریمی اور ایک مکروہ تنزیہی. مکروہ تحریمی وہ ہے جو حرام کے زیادہ قریب ہے, اور مکروہ تنزیہی وہ ہے جو حلال کے زیادہ قریب ہے. بھائی تو اب صورت یہ ذکر کر رہے ہیں, فلو اجاب فی الصلاۃ رجلا بلا الہ الا اللہ فہذا کلام مفسد عند ابی حنیفہ ومحمد رحمہم اللہ تعالی. تو اگر نماز پڑھنے والے نے جواب دیا نماز کے اندر رجلا کسی آدمی کو بلا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کے ساتھ اس کو جواب دیا, تو فہذا کلام مفسد, تو یہ کلام مفسد ہے, نماز کو فاسد کرنے والا ہے. عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ, طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک, بھئی یہ کلام نماز کو فاسد کر دے گا. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ لا یکون مفسدا, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کلام مفسد صلات نہیں, لا الہ الا اللہ کہنے سے نماز فاسد نہیں ہوگی. وَهَذَا الْخِلَافُ فِيمَا إِذَا أَرَادَ بِهِ جَوَابَهُ, اور یہ اختلاف اس صورت میں ہے جب اس لا الہ الا اللہ جس نے کہا وہ جو آدمی نماز میں تھا, جب اس نے ارادہ کیا ہو اس لا الہ الا اللہ کے ساتھ جوابہو, اس دوسرے آدمی کو جواب دینے کا. بھئی دیکھیے ایک آدمی ہے وہ نماز کے اندر لا الہ الا اللہ کہتا ہے اونچی آواز سے, اور یہ لا الہ الا اللہ کہنے کے ذریعے یا تو وہ دوسرے شخص کو یہ بتلانا چاہتا ہے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں, میں کیا کر رہا ہوں, یعنی اس کو باخبر کرنا چاہتا ہے. کسی وجہ سے مثلا وہ آگے سے گزرنے لگا تو اس نے کیا کیا, لا الہ الا اللہ پڑھا یا تسبیح پڑھ لی وغیرہ, تو لا الہ الا اللہ کہتا ہے. تو اگر اس کا ارادہ دوسرے کو اطلاع دینا ہے کہ میں نماز میں ہوں, تو یاد رکھیے بالاتفاق اس صورت میں نماز فاسد نہیں ہوگی, نماز فاسد نہیں ہوگی بھائی. اور اگر وہ اس لا الہ الا اللہ کے ذریعے دوسرے کو جواب دینا چاہتا ہے, مثلا دوسرے نے سوال کیا کیا اللہ کے علاوہ اور کوئی معبود ہے, اور یہ جواب میں کیا کہتا ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے, تو اگر جواب دینے کا ارادہ کیا ہے تو اس صورت میں طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں اس کی نماز فاسد ہو جائے گی, جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی. تو یہ اختلاف اس صورت میں ہے جب اس نے اس کے ذریعے جواب دینے کا ارادہ کیا ہو. اگر اطلاع دینے کا ارادہ کہ میں نماز میں ہوں, تو پھر بالاتفاق نماز فاسد نہیں. یہ معنی ہے وَهَذَا الْخِلَافُ فِيمَا إِذَا أَرَادَ بِهِ جَوَابُهُ, اور یہ اختلاف اس صورت میں ہے جب اس نماز پڑھنے والے نے ارادہ کیا ہو بھی اس لا الہ الا اللہ کے ذریعے جوابہو, اس کو جواب دینے کا. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی. ان کی دلیل یہ ہے جو وہ آگے ذکر کر رہے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ یہ لا الہ الا اللہ یہ اللہ کی ثنا ہے, اللہ کی پاکی, اللہ کی وحدانیت بیان ہو رہی ہے تو یہ ثنا ہے, صیغے کے اعتبار سے یہ اللہ کی ثنا ہے. لہذا اس آدمی نے اگرچہ ارادہ تو جواب دینے کا کیا, لیکن اس کے ارادے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, کیونکہ یہ صیغے کے اعتبار سے کیا ہے, اللہ کی ثنا, اور نماز تو مشتمل ہی اللہ کی ثنا پر مشتمل ہے. تو لہذا کوئی ایسی چیز نہیں آئی جس سے نماز پر اثر پڑے گا, اللہ کی ثنا آئی, اور نماز میں بھی اللہ کی ثنا ہے, تسبیحات وغیرہ ہی ہوتی ہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی, دلیل سمجھ میں آئی ان کی.
تو لہو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ انہو ثناء بصیغتہ، کہ یہ لا الہ الا اللہ جو ہے یہ اللہ کی ثناء ہے، اللہ کی تعریف ہے، بصیغتہ اپنے صیغے کے اعتبار سے، یعنی اس کو اسی لیے وضع کیا گیا ہے، فلا یتغیر بعظیمتہ، تو یہ بدلے گا نہیں اس شخص کے ارادے سے، یعنی یہ پھر بھی کیا ہے، ثناء ہی ہے بھائی. ولہما طرفین کی دلیل یہ ہے کہ انہو اخرج الکلام مخرج الجواب، کہ اس نے کلام کو ادا کیا ہے جواب کے طور پر. اس نے یہ لا الہ الا اللہ کس طریقے پر کہا ہے؟ جواب کے طور پر کہا ہے. وہو یحتملہ، اور یہ اس کا احتمال بھی رکھتا ہے، یعنی لا الہ الا اللہ یہ ہے تو اللہ کی ثنا، لیکن یہ جواب بننے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے، اس کا بھی اس میں احتمال ہے. اور جب اس نے ارادہ کر لیا تو ایسی چیز کا ارادہ کیا جس کی وہ لفظ احتمال بھی رکھتے تھے، تو یہ اس صورت میں پھر جواب ہی بنے گا، اور جواب جو ہے وہ تو کلام ہے، اور کلام کی تو نماز میں گنجائش نہیں، لہذا اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اس نے اس کلام کو ادا کیا ہے جواب کے طور پر، وہ یحتملہ، اور یہ جو ہے اس جواب بننے کا احتمال بھی رکھتا ہے. فَيُجْعَلُ جَوَابًا، تو اس کو جواب قرار دیا جائے گا. قَدْ تَشْمِید، جیسے کہ تشمیت ہے چھینک کا جواب دینا ہے بھائی. یَرْحَمُكَ اللَّهُ، پیچھے مسئلہ گزر چکا ہے کہ اگر یہ کہے کسی کو انسان تو اس کی نماز کیا ہو جائے گی، فاسد ہو جائے گی. وَالْاِسْتِرْجَاءُ عَلَى الْخِلَافِ فِي الصَّحِيحِ، استرجاع کا معنی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کہنا بھائی. استرجع الرجل ای قال انا للہ و انا الیہ راجعون، تو استرجاع یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون جو ہے وہ بھی علی الخلافی، وہ بھی اسی اختلاف پر ہے، فی صحیح، صحیح قول کے مطابق بھائی، صحیح قول کے مطابق اس میں بھی یہی اختلاف ہے. طرفین کے نزدیک جو ہے اس سے نماز فاسد ہوگی، اور جواب کے طور پر، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک نماز فاسد نہیں ہوگی. وَإِنْ أَرَادَ بِهِ إِعْلَامَهُ، اور اگر نماز پڑھنے والے نے اس لا الہ الا اللہ کے ذریعے ارادہ کیا اعلامہ، اس آدمی کو اطلاع دینے کا کہ انہو فی الصلاتی، کہ وہ کس میں ہے، نماز میں ہے، لم تفسد بالاجماع، تو بالاجماع اس کی نماز فاسد نہیں ہوگی. لقولہ علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، اذا نابت احدکم نائبت فی الصلاتی فلیصبح، جب پیش آ جائے تم میں سے کسی ایک کو کوئی واقعہ فی الصلاتی نماز میں، فلیصبح، تو اسے چاہیے کہ تسبیح کہے، یعنی سبحان اللہ کہہ دے. کیا کہہ دے؟ سبحان اللہ کہہ دے. اور سبحان اللہ کیا ہے؟ تسبیح، اللہ کی پاکی بیان ہو رہی ہے. تو لا الہ الا اللہ بھی اسی طرح اللہ کی اس میں ثنا ہے، اللہ کی حمد ہے، اللہ کی وحدانیت بیان ہو رہی ہے، تو دونوں کا ایک ہی حکم ہے بھائی. تو یاد رکھیے، یہ مردوں کا طریقہ ذکر ہوا حدیث کے اندر. مرد جو ہیں جب وہ کسی کوئی بات پیش آئے تو کیا کہیں گے؟ تسبیح سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں، یا اسی طرح لا الہ الا اللہ وغیرہ کہہ سکتے ہیں. لیکن اگر عورت ہے تو وہ اس کے لیے تالی بجانا ہے. لیکن عام جس طرح دونوں ہتھیلیوں کو ایک دوسرے سے مار کر تالی بجائی جاتی ہے، اس طرح نہیں، بلکہ جس طرح ہاتھ باندھا ہوا ہے تو اسی بائیں ہاتھ کی پشت پر دائیں ہاتھ کو زور سے مار دے گی. یعنی دائیں ہاتھ کی ہتھیلی، یعنی اندر والی جانب ہتھیلی، یہ کس پر مار دے گی؟ بائیں ہاتھ کی پشت پر، جس سے آواز پیدا ہو جائے اور دوسرے متوجہ ہو جائے کہ کچھ نماز میں غلطی ہوئی ہے یا کوئی بات ہے بھائی. وَمَن صَلَّى رَكْعَةً مِّنَ الظُّهْرِ، اور جس نے ایک رکعت پڑھی ظہر کی نماز میں سے، ثُمَّ افْتَتَحَ الْعَصْرَ أَوِ التَّطَوُّعَ، پھر اس نے شروع کر دی عصر کی نماز یا نفل، فَقَدْ نَقَضَ الظُّهْرَ، تو تحقیق اس نے ظہر کی نماز کو توڑ دیا. لِأَنَّهُ صَحَّ شُرُوعُهُ فِي غَيْرِهِ، اس لیے کیونکہ اس کے لیے دوسری نماز کو شروع کرنا، اس میں شروع ہونا صحیح ہے. فَيَخْرُجُ عَنْهُ، تو اس نماز سے نکل جائے گا بھائی. صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے ظہر کی نماز شروع کی بھائی، ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے، ایک رکعت پڑھنے کے بعد اس کا ارادہ ہوا عصر کی پڑھتا ہوں. کون سی پڑھتا ہوں؟ عصر کی پڑھتا ہوں، یا نفل پڑھتا ہوں. تو اس نے
عصر کا ارادہ کر لیا، عصر کی نیت کر لی، یا نفلوں کی نیت کر لی، نفلوں کی نیت کر لی، چاہے دل میں نیت کر لی، یا ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر بھی کہہ دیا، ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر بھی کہہ دیا، تو یاد رکھیے بھائی، تو اس کی ظہر کی نماز ٹوٹ گئی، وہ ختم ہو گئی، ظہر کی نماز کیا ہوئی؟ ختم ہو گئی. اب تو آگے ظہر کو جاری نہیں رکھ سکتا، اب کون سی اسی کو مکمل کرے جس کی اگلی نماز کی اس نے نیت کی ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے کہ جس نے ظہر کی ایک رکعت پڑھی، ثم افتتح العصر او التطوع، پھر اس نے شروع کر دیا عصر کو یا نفلوں کو، تو تحقیق اس نے توڑ دیا ظہر کی نماز کو، ظہر کی نماز کو. ہاں کہتے ہیں لأنه، دلیل دے رہے ہیں کیوں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ لأنه صح شروعه فی غیره، یہ جو ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے اس آدمی کے لیے صحیح ہے دوسری نماز شروع کرنا. دوسری نماز وہ شروع کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ اور دوسری نماز شروع کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس نماز سے نکلنا ضروری ہے، اور جب اس نماز سے نکلا تو گویا اس نے اس نماز کو توڑ دیا، ختم کر دیا. یہ معنی ہے فیخرج عنہ، تو یہ اسے نکل جائے گا. وَلَوْ اِفْتَتَحَ الظُّهْرَ بَعْدَمَا صَلَّى مِنْهَا رَكْعَةً فَهِيَ هِيَ وَيَجْتَزِئُ بِتِلْكَ الرَّكْعَةِ. دوسری صورت بھائی، ایک آدمی نے ظہر کی نماز پڑھنا شروع کی، اور اس کے بعد جبکہ وہ ایک یا دو جتنی بھی رکعتیں پڑھ چکا تھا، بہرحال یہاں ایک والی ذرا ہم صورت بنا لیتے ہیں تاکہ وضاحت ہو جائے پوری. ایک آدمی نے ظہر کی نماز پڑھنا شروع کی اور ایک رکعت پڑھنے کے بعد اس کا ارادہ ہوا پھر ظہر شروع سے پڑھے، کیا ارادہ ہوا؟ پھر ظہر کی نماز شروع سے پڑھنا شروع کرے، چنانچہ اس نے نیت کر لی اور پھر شروع سے نماز پڑھنا شروع کر دی، یا باقاعدہ دونوں ہاتھ بھی اٹھا کر اللہ اکبر بھی کہہ دیا، تو آپ کو یہ بتلائیں گے مسئلہ کہ بھئی یہ وہی ظہر کی نماز ہے، یہ وہی ظہر کی نماز ہے. اور جب یہ وہی ظہر کی نماز ہے تو وہ جو ایک رکعت پہلے ہوئی تھی یا دو ہوئی تھیں یا تین، جتنی بھی رکعتیں پہلی ہوئی تھیں ان سب کو بھی شمار کرنا پڑے گا، اور جب ان کو شمار کرے گا تو آگے جب آخری رکعت جو بن رہی ہو یعنی چوتھی رکعت، شروع سے لے کر جب چوتھی رکعت پوری ہو جائے تو آخری قعدے کا وقت آئے گا. اگر اس وقت پر اس نے کیا کر لیا؟ قعدہ کر لیا، کیونکہ قعدہ تو فرض ہے آخری قعدہ، اگر قعدہ کر لیا تو اس کی ظہر کی نماز پوری ہو جائے گی. اور اگر اس موقع پر اس نے قعدہ نہ کیا اور اگلی رکعتوں کو ساتھ ملا لیا تو ظہر کی نماز باطل ہو جائے گی، دوبارہ نئے سرے سے پڑھنا پڑے گی. بات سمجھ میں آگئی؟ لہذا اگر ایک رکعت گزری تھی اور اس نے پھر ظہر کی نماز شروع سے پڑھنا شروع کی تو وہی ظہر شمار ہوگی، کیونکہ یہ وہی نماز ہے اور اس کی نیت لغو ہو جائے گی، رحمک اللہ، تو اس کی نیت کیا ہو جائے گی؟ لغو ہو جائے گی، یہ وہی نماز ہوگی اور وہ پہلی رکعت بھی شمار ہوگی، لہذا اگلی تین رکعتیں جب پڑھ لے گا تو چار پوری ہو گئیں. اب اس پر کیا کرنا پڑے گا؟ اسے قعدہ کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ آخری قعدہ ہوگا اور یہ فرض ہے. اور اگر یہ اس موقع پر اس نے قعدہ نہ کیا، اس نے پہلی کو شمار ہی نہیں کیا، اگلی ایک ملا کر پھر چار پوری کرنا چاہتا ہے تو پھر اگلی ملا لے گا تو ظہر کی نماز ہی باطل ہو جائے گی، کیونکہ فرض رہ گیا، اور فرض رہ جائے تو نماز ہی نہیں ہوتی. یہ معنی ہے وَلَوْ اِفْتَتَحَ الظُّهْرَ بَعْدَمَا صَلَّى مِنْهَا رَكْعَةً، اور اگر اس نے شروع کیا ظہر کی نماز کو بعد اس کے کہ جب وہ اس ظہر میں سے ایک رکعت پڑھ چکا تھا، فَهِيَ هِيَ، تو یہ وہی نماز ہے، یہ وہی شمار ہوگی. وَيَجْتَزِئُ بِتِلْكَ الرَّكْعَةِ، اور کافی ہوگی وہ والی رکعت بھی، یعنی اس کو بھی شمار کرے گا. لِأَنَّهُ نَوَى الشُّرُوعَ فِي عَيْنِ مَا هُوَ فِيهِ، اس لیے کیونکہ اس نے نیت کی ہے اس چیز کو شروع کرنے کی، اسی عین اسی چیز کو شروع کرنے کی جس کے اندر وہ تھا. فلغت نیتہ، تو اس کی نیت کیا ہو جائے گی؟ لغو ہو جائے گی، بیکار چلی جائے گی. وبقی المنوی علی حالہ، اور وہ جس چیز کی اس نے نیت کی تھی وہ اپنی حالت پر باقی رہے گا، یعنی وہ ظہر کی نماز اپنی حالت پر باقی رہے گی، یعنی شروع سے ساری شمار ہوگی. وَإِذَا قَرَأَ الْإِمَامُ مِنَ الْمُصْحَفِ فَسَدَتْ صَلَاتُهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ وَقَالَ هِيَ تَامَّةٌ
اور جس وقت پڑھی امام، جس وقت امام قرات کرے قرآن میں سے، امام اگر قرات کرتا ہے قرآن کو کھول کر اس میں سے دیکھ کر قرات کرتا ہے، چاہے اس کو ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہو یا اور چاہے سامنے کسی چیز پر رکھا ہوا ہو، تو اس صورت میں اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. جبکہ یہ امام صاحب کے نظر اور صاحبین فرماتے ہیں اس کی نماز پوری ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَرَعَ الْإِمَامِ، امام کو ویسے ذکر کر دیا، ہر نمازی کا یہی حکم ہے. وَإِذَا قَرَعَ الْإِمَامُ مِنَ الْمُصْحَفِ، اور جب امام نے قرآت کی قرآن میں سے یعنی دیکھ کر، فَسَدَتْ صَلَاتُهُ، تو اس کی نماز فاسد ہو گئی. عند ابی حنیفہ رحم اللہ، امام صاحب کے نزدیک، وقال ہی تامتن، اور صاحبین فرماتے ہیں اس کی نماز پوری ہے. لانه عبادت ضافت الى عبادت، اس لیے کیونکہ یہ ایک عبادت ہے جو مل گئی ہے دوسری عبادت کے ساتھ، کیونکہ قرآن کو دیکھ کر پڑھنا یہ بھی کیا ہے؟ عبادت ہے بھائی، عبادت ہے. چنانچہ یہ حاشیے میں آپ کے حدیث دی ہوئی ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اعتو اعینکم من العبادت حظہا، کہ تم اپنی آنکھوں کو بھی عبادت میں سے ان کا حصہ دو. قیل، تو کہا گیا، وما حظہا من العبادت، آنکھوں کا کیا حصہ ہے عبادت میں سے؟ قال النظر فی المصحف، تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے قرآن میں دیکھنا، قرآن میں نظر ڈالنا، تو یہ بھی کیا ہے؟ عبادت ہے بھائی. تو قرآن کو کھول کر دیکھنا اور دیکھ، تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ عبادت ہے بھائی، یہ عبادت ہے. اور اسی طرح یاد رکھیے، بیت اللہ جو ہے، بیت اللہ کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے، بیت اللہ کی طرف دیکھنا بھی عبادت ہے بھائی. تو صاحبین فرماتے ہیں کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے اور نماز عبادت ہے، اور نماز کے اندر قرآن میں سے دیکھ کر قرات کرتا ہے، تو دیکھ کر قرات کرنا اور اس میں نظر ڈالنا قرآن میں، یہ بھی کیا ہے؟ عبادت. تو ایک عبادت کے ساتھ دوسرے عبادت مل گئی، تو اس سے کوئی خرابی نہیں آئی، نماز اس کی پوری ہو جائے گی. الا انہ یکرہ، ہاں البتہ صاحبین فرماتے ہیں کہ یہ مکروہ ہے. یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. لانہ یشبہ بصنع اہل الکتاب، اس لیے کیونکہ اہل کتاب کے عمل کے مشابہ ہے. کس کے مشابہ ہے؟ اہل کتاب کے، یہودی وغیرہ جو ہیں ان کے مشابہ ہے، یہودی عیسائی. بھئی یہ قرآن کا اعجاز ہے، قرآن کا کمال ہے کہ یہ اتنی بڑی کتاب ایک 7-8 سال کے بچے کے سینے میں اللہ اس کو ابتدا سے انتہا تک بغیر کسی حرف کے، بغیر کسی نقطے کے، بغیر کسی حرکت کی تبدیلی کے، پورے طور پر اللہ اس کے سینے میں محفوظ فرما دیتے ہیں. ورنہ دوسری کتابیں جو ہیں، اہل کتاب جو ہیں، وہ ان کو اپنے اذکار وغیرہ، اپنی کتابیں، وہ ان کو یاد نہیں ہوتی بھائی، کیونکہ یاد ہو ہی نہیں سکتی ایک کتاب اس طرح کہ پوری کتاب. اور قرآن کا کمال یہ ہے کہ یہ لاکھوں سینوں کے اندر محفوظ ہے بھائی، جو اس کو یاد کرنا چاہتا ہے یہ اس کے سینے میں محفوظ ہو جاتا ہے، جو بھی یاد کرنا چاہتا ہے، سمجھ میں. تو ان کو، یہود اہل کتاب وغیرہ جو ہیں، ان کو اپنی کتابیں نہیں یاد، بلکہ اس کا کچھ حصہ بھی ان کو نہیں یاد، چند صفحات بھی نہیں یاد ہوتے بھائی. تو وہ پھر کتاب کھول کر دیکھ کر اس میں سے پڑھتے ہیں بھائی. تو لہذا صاحبین بھی فرماتے ہیں اگر کوئی نمازی اس طرح دیکھ کر پڑھتا ہے تو اس کا یہ عمل اہل کتاب کے عمل کے مشابہ ہو گیا، اور ان کے ساتھ مشابہت سے تو ہمیں منع کیا گیا ہے، لہذا اس کا یہ عمل مکروہ ہوگا. البتہ بہرحال نماز ہو جائے گی، نماز کیا ہے؟ ہو جائے گی. یہ معنی ہے لِأَنَّهُ يُشْبِهُ، اس کو یشبہ پڑھنا، جہاں کہیں بھی عبارت میں یہ مادہ آئے شین با ہا، اس یہ تو یہ باب افعال سے آئے گا عموماً، یا باب تفعیل وغیرہ سے. یعنی میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مجرد سے شبیہ یشبہ وغیرہ نہ پڑھنا اس کو، کیونکہ مجرد سے یہ باب استعمال نہیں ہوتا عربی زبان میں بھائی، سمجھ میں آیا. تو یہ اشبہ یشبہ، یا موقع ہو تو شبہ یشبہ بھی اس طرح استعمال ہو.
لِأَنَّهُ يُشْبِهُ بِصُنْعِ اَهْلِ الْكِتَابِ، اس لیے کیونکہ اس نمازی کا یہ عمل جو ہے اہل کتاب کے عمل کے مشابہ ہے، اس لیے مکروہ ہوگا. وَلِأَبِي حَنِیفَةَ، امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ اَنَّ حَمْلَ الْمُصْحَفِ وَالنَّظَرَ فِيهِ وَتَقْلِيبَ الْأَوْرَاقِ عَمَلٌ كَثِيرٌ، وہ فرماتے ہیں کہ قرآن کو اٹھانا اور اس میں نظر ڈالنا، وہ تقلیب الاوراق اور ورقوں کو پلٹنا، عمل کثیر، یہ سارا کیا ہے؟ عمل کثیر ہے، اور عمل کثیر سے تو نماز فاسد ہو جاتی ہے، تو اس کی بھی نماز فاسد ہو جائے گی. یہ ایک دلیل. دوسری دلیل، وَلِأَنَّهُ تَلَقُّنُ مِّنَ الْمُصْحَفِ، اور نیز اس لیے کیونکہ اس میں قرآن سے سیکھنا ہے، اور آپ پڑھ چکے کہ تعلیم و تعلم سے نماز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد. تو یہاں بھی قرآن سے سیکھنا پایا گیا. فَصَارَ كَمَا إِذَا تَلَقَّنَ مِنْ غَيْرِهِ، تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے اس نے کسی دوسرے سے سیکھا ہو، تو اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. وَعَلَى هَذَا لَا فَرْقَ بَيْنَ الْمَحْمُولِ وَالْمَوْضُوعِ، صاحب ہدایہ مزید وضاحت فرما رہے ہیں، کہتے ہیں دو دلیلیں ذکر ہوئیں. ایک دلیل یہ کہ قرآن کے اندر دیکھنے کی وجہ سے عمل کثیر لازم آئے گا، کیونکہ وہ قرآن اٹھائے گا اور اس میں نظر ڈالے گا اور اوراق پلٹنے پڑیں گے، تو یہ عمل کثیر ہے، اور عمل کثیر سے نماز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد. اور دوسری دلیل یہ ذکر ہوئی کیونکہ اس صورت میں قرآن سے سیکھنا پایا گیا، اور سیکھنے اور سکھانے سے تو کیا ہوتی ہے؟ نماز فاسد ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں یہ جو دلیل ہے، یہ دلیل کہ اس میں سیکھنا پایا جا رہا ہے، یہ تو دونوں صورتوں کو شامل ہوگی، چاہے قرآن کو اٹھا کر پڑھے تب بھی کیا ہے؟ سیکھنا ہے. چاہے قرآن سامنے رکھا ہو، اس کو ہاتھ نہیں لگایا لیکن سامنے کسی چیز پر کھول کر رکھا ہوا ہے اور وہیں یہیں کھڑے کھڑے اس میں سے پڑھ رہا ہے نماز کے اندر، تو اس صورت میں بھی سیکھنا پایا جائے گا. تو یہ دو، اس میں کوئی فرق نہیں ہوگا، قرآن اٹھا کر پڑھے تب بھی کیا ہوگا؟ سیکھنا. اٹھایا نہیں ہے بلکہ سامنے رکھا ہے پھر بھی کیا ہے؟ سیکھنا. تو دونوں صورتوں کو یہ شامل ہو جائے گا، اور اس دلیل کی بنا پر تو دونوں صورتوں میں نماز فاسد ہو جائے گی، چاہے سامنے رکھا ہو چاہے قرآن کو اٹھایا ہوا ہو، کیونکہ تلقن دونوں میں پایا جا رہا ہے، سیکھنا دونوں میں ہے. اور اگر دوسری دلیل کی طرف نظر کی جائے تو اس کے اندر تو عمل کثیر کا ذکر ہے، وہاں فرق آ جائے گا. اٹھا کر نظر ڈال کر اوراق پلٹتے ہوئے دیکھ کر پڑھ رہا ہے تو اس میں ہے عمل کثیر، اور اگر سامنے رکھا ہوا ہے اس صورت میں تو پھر عمل کثیر نہیں ہے، پھر تو اس دلیل کی بنیاد پر اس صورت میں نماز فاسد نہیں ہونی چاہیے. بھائی فرق سمجھ میں آیا کہ پہلی دلیل جو ذکر ہوئی عمل کثیر والی، وہ صرف کس صورت میں ہے؟ قرآن اٹھایا ہو تب ہے، قرآن سامنے رکھا ہو تو پھر عمل کثیر نہیں، تو اس میں دونوں صورتوں میں فرق آ جائے گا. اور تلقن والی کو دلیل کو اگر دیکھا جائے تو اس میں دونوں صورتوں میں کوئی فرق نہیں، سیکھنا اٹھا کر پڑے گا تب بھی سیکھنا ہے، سامنے رکھا ہو تب بھی سیکھنا ہے. تو کہتے ہیں وَعَلَى هَذَا لَا فَرْقَ بَيْنَ الْمَحْمُولِ وَالْمَوْضُوعِ، اور اس دلیل کی بنیاد پر، یہ جو تلقن والی دلیل ہے، لا فرق بین المحمول والموضوعی، کوئی فرق نہیں ہے اٹھائے ہوئے اور رکھے ہوئے قرآن کے درمیان، محمول جس کو اٹھایا ہو، موضوع جس کو سامنے جس کو رکھا ہو. وَعَلَى الْأَوَّلِ يَفْتَرِقَانِ، اور پہلی دلیل کی بنیاد پر، يَفْتَرِقَانِ یہ دونوں مختلف ہوں گے، جدا ہوں گے. کون کون بھائی؟ وہ جو قرآن کو اٹھایا ہوا ہے، اور وہ صورت جس میں قرآن کو سامنے رکھا ہوا ہے، دونوں الگ الگ ہوں گے. وَلَوْ نَظَرَ إِلَى مَكْتُوبٍ وَفَهِمَهُ فَصَحِيحُ أَنَّهُ لَا تَفْسُدُ صَلَاتُهُ بِالْإِجْمَاعِ، اور اگر کسی شخص نے نظر کی، نگاہ کی، الی مکتوبین کسی لکھی ہوئی چیز کی طرف، وفاہیمہ ہو اور اس کو سمجھ لیا، کوئی چیز سامنے لکھی ہوئی تھی، قرآن نہیں بھائی کوئی اور چیز ویسے لکھی ہوئی تھی، اور اس نے اس تحریر پر نظر ڈالی اور اس کو سمجھ لیا، وہ اس تحریر اس کو سمجھ میں آ گئی، ہاں البتہ اس نے زبان کو حرکت نہیں دی، زبان نہیں ہلائی، صرف نظر ڈالی اور وہ چیز اس کو سمجھ میں آ گئی،
تو فصحیح، تو صحیح قول یہ ہے، انہ لا تفسد صلاته بالاجماع، کہ اس کی نماز بالاجماع فاسد نہیں ہوگی. بخلاف ما اذا حلف لا يقرأ كتاب فلان حيث يحنس بالفهم عند محمد رحمه الله، بخلاف اس کے کہ اگر کسی نے قسم اٹھائی ہوئی ہو کہ میں فلاں کا خط یا فلاں کی کتاب نہیں پڑھوں گا. کتاب میں نے بتلایا تھا، یہ جو کتاب جس میں سے آپ پڑھ رہے ہیں اس کو بھی عربی زبان میں کتاب کہتے ہیں اور خط کو بھی کیا کہتے ہیں؟ کتاب. تو اگر کسی نے قسم اٹھائی کہ وہ فلاں کا خط نہیں پڑھے گا، تو وہاں پر اگر وہ اس پر نظر ڈالے اور صرف سمجھ لے اس کو، زبان سے نہ پڑھے، تو بھی امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک وہ حانث ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ حانث ہو جائے گا. اس لیے کیونکہ وہاں جو لفظ لکھے گئے ہیں ان سے سمجھنا اور سمجھانا ہی مقصود ہے، وہاں قرات اور پڑھنا اس کو مقصود نہیں ہے، تو وہ مقصد تو پایا گیا، لہذا وہ حانث ہو جائے گا. بخلاف ما اذا حلف لا يقرأ كتاب فلان، بخلاف اس صورت کے کہ جب کسی شخص نے قسم اٹھا لی کہ وہ فلاں کا خط نہیں پڑے گا، حیث یحنس، کیونکہ وہ حانث ہو جائے گا بالفہمی، سمجھنے کی وجہ. یعنی یہ مسئلہ اس مسئلے کے خلاف ہے جو کس میں ذکر ہوا؟ متن میں ذکر ہوا. کیونکہ اس مسئلے میں حیث یحنس، کیونکہ اس میں کیا ہو جائے گا؟ وہ حانث ہو جائے گا، تو یہ اس مسئلے کے خلاف ہے. حیث یحنس بالفہم، کیونکہ وہ حانث ہو جائے گا سمجھنے کی وجہ سے، عند محمد رحمہ اللہ، امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک، لأن المقصود هنالك الفهم، اس لیے کیونکہ وہاں پر مقصود ہی فہم ہے، خط کے اندر مقصود ہی کیا ہوتا ہے؟ سمجھنا مقصود ہوتا ہے. اما فساد الصلاة فبالعمل الكثير ولم يوجد، اور باقی نماز کا فاسد ہونا تو وہ عمل کثیر کی وجہ سے ہوتا ہے، ولم یوجد، اور عمل کثیر تو یہاں پر نہیں پایا گیا. بھائی عمل کثیر نہیں پایا گیا، اس نے صرف اس پر نظر ڈالی ہے اور سمجھ میں آ گیا، کوئی عمل تو کرنا ہی نہیں پڑا، صرف نظر ڈالی. وَإِن مَرَّتِ امْرَأَةٌ بَيْنَ يَدَيِ الْمُصَلِّ لَمْ يَقْطَعِ الصَّلَاةَ لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ لَا يَقْطَعُ الصَّلَاةَ مُرُورُ شَيْءٍ إِلَّا أَنَّ الْمَارَ آثِمٌ لِقَوْلِهِ. اچھا بھائی، وَإِن مَرَّتِ امْرَأَةٌ بَيْنَ يَدَيِ الْمُصَلِّ، اور اگر گزری کوئی عورت کسی نمازی کے سامنے سے، لم يقطع الصلاة، تو وہ نماز کو نہیں توڑے گی، اس شخص کی نماز کو نہیں توڑے گی. دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، لَا يَقْطَعُ الصَّلَاةَ مُرُورُ شَيْءٍ، نماز کو نہیں توڑتا مرور شئین، کسی چیز کا گزرنا، یعنی کوئی چیز سامنے سے گزرے تو یہ نماز کو نہیں توڑتا بھئی، اس کا گزرنا. آگے صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں، الا ان المار آسم، مگر یہ کہ گزرنے والا گناہگار ہوگا، گناہگار ہوگا، اور اس کی بھی دلیل ذکر کر رہے ہیں، لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، لو علم المار بین یدی المصلی ماذا علیہ من الوزر لوقف اربعین، اگر جان لے وہ شخص جو گزرنے والا ہے نمازی کے آگے سے، اگر اس کو علم ہو جائے ماذا علیہ من الوزر، کہ کتنا گناہ ہے اس پر، لوقف اربعین، تو وہ البتہ کھڑا رہے 40 تک. وزر کہتے ہیں بوجھ کو، بوجھ کو مراد گناہ ہے یہاں، کہ اگر کسی نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو معلوم ہو جائے کہ اس پر کتنا بوجھ ہے، یعنی کتنا گناہ ہے اس کا، لَوَقَفَ أَرْبَعِينَ، تو وہ 40 کھڑا رہے. راوی فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا، یعنی کوئی بھول گئے ہوں گے کہ حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا، 40 دن کہے یا 40 مہینے کہے یا 40 سال کہے. بھائی 40 سال، البتہ علماء لکھتے ہیں کہ اور بعض حدیث سے میں 40 سال کا ذکر آیا ہے. 40 اگر نمازی کو پتہ لگ جائے، اگر کسی شخص کو پتہ لگ جائے کہ نمازی کے آگے سے گزرنے کا کتنا گناہ ہوتا ہے، تو وہ 40 سال کھڑا رہے، اتنا انتظار کر لے، لیکن نمازی کے آگے سے وہ نہیں گزرے گا کہ اتنا عظیم اس گناہ سے اتنا بچنے کی کوشش کرے گا. بھائی اچھا بھائی، مسئلہ ذکر ہوا کہ اگر کوئی عورت گزر گئی نمازی کے آگے سے تو اس کی نماز پر کوئی اثر نہیں پڑے گا.
اس مسئلے کو ذکر کیا، اس لیے کیونکہ بعض فقہا کے نزدیک اس اگر نمازی کے آگے سے عورت گزرے تو اس کی نماز جو ہے وہ فاسد ہو جائے گی، اور وہ روایت ذکر کرتے ہیں کہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ اگر نمازی کے سامنے سے عورت گزر جائے یا گدھا گزر جائے یا اسی طرح کتا گزر جائے تو اس کی نماز فاسد ہو جاتی ہے، نماز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے۔ تو یہ روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی پہنچی بھئی، تو وہ اس پر بڑی غضبناک ہوئی، بڑی ناراض ہوئی اور فرمانے لگی اہل عراق اور اہل نفاق، اے اہل شقاق، تم لوگوں نے اور ہم عورتوں کو کتوں اور گدھوں کے ساتھ ملا دیا ہے۔ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں نماز پڑھا کرتے تھے اور میں اس طرح لیٹی ہوتی کہ میرے پاؤں وغیرہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوتا تھا، اور پھر جب حضور علیہ السلام سجدے میں جانے لگتے تو میں پاؤں سمیٹ لیتی تھی، اور پھر جب وہ سجدے سے اٹھ جاتے تو میں پھر پاؤں لمبے کر لیتی تھی۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس حدیث سے کہ جب عورت سامنے ہو تو پھر نماز نہیں ٹوٹتی، تو آگے گزرنے سے تو بطریق اولا نماز نہیں ٹوٹے گی بھائی، تو احناف کے نزدیک اس سے نماز پر کوئی اثر نہیں پڑتا بھائی۔ اچھا جی، آگے دیکھیے کتاب پر بھائی۔ وَإِنَّمَا يَأْسَمُ إِذَا مَرَّ فِي مَوْضِعِ سُجُودِهِ عَلَى مَا قِيلَ يَرْحَمُكَ اللَّهُ۔ اچھا بھائی، بات یہ ہو رہی ہے کہ نمازی کے آگے سے نہیں گزرنا چاہیے، کیونکہ حدیث میں آیا کہ اگر نمازی کے آگے سے کوئی کسی کو پتہ لگ جائے گزرنے والے کو کہ کتنا گناہ ہوتا ہے تو وہ 40 سال تک کھڑا رہے لیکن اس کے آگے سے نہ گزرے۔ اب کس مقام سے گزرے گا تو اس کو کہیں گے یہ نمازی کے آگے سے گزرا ہے، کتنی قریب سے گزرے اور کتنی دور سے گزرنے کی گنجائش ہے وہ ذکر فرما رہے ہیں۔ تو فرماتے ہیں وَإِنَّمَا يَأْسَمُ إِذَا مَرَّ فِي مَوْضِعِ سُجُودِهِ، کہ وہ شخص گناہگار ہوگا گزرنے والا جب وہ گزرے فی موضعِ سُجُودِهِ، اس نمازی کے سجدے کی جگہ سے، اس سجدے کی جگہ کے میں سے گزرے، کس جگہ سے؟ یعنی اس کے اندر اندر سے گزرے، علامہ قیلا، بنا پر اس کے جو کہا گیا ہے۔ ولا یکون بینہما حائل، اور ان کے درمیان کوئی حائل اور کوئی آڑ اور کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو بھائی۔ ویحاذی اعضاء المار اعضاءہ لو کان یصلی علی الدکانی، اور برابر ہو جائیں گزرنے والے کے اعضاء نمازی کے اعضاء کے، اگر نماز پڑھنے والا نماز پڑھ رہا ہو، علی دکانی، کسی چبوترے پر بھائی، کسی چبوترے یعنی اونچی جگہ پر، ایک آدمی ہے وہ ذرا اونچی جگہ پر نماز پڑھ رہا ہے تو یعنی یوں سمجھے سر کے برابر اونچی جگہ ہے، تو اب وہ جو سامنے نیچی جگہ ہے وہاں سے کوئی گزرتا ہے تو اس کو گزرنے والا نہیں کہا جائے گا، اس لیے کیونکہ اس کے اعضاء نمازی کے اعضاء کے مقابل نہیں آئے، نماز پڑھنے والا تو اس کے سر سے بھی اونچا ہے۔ ہاں اگر 2-3 فٹ صرف اونچی جگہ تھی جس پر وہ نماز پڑھ رہا ہے اور سامنے جو گزرنے والی جگہ ہے وہ 2-3 فٹ اس نماز کی جگہ سے نیچے ہے، اب جب گزرے گا تو اعضاء اس کے مقابل آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ اعضاء اس کے مقابل آئیں گے، نمازی کے اعضاء، گزرنے والے کے اعضاء نمازی کے اعضاء کے سامنے آئیں گے، مقابل آئیں گے، تو پھر اس صورت میں گناہگار ہوگا بھائی، گناہگار۔ اور یاد رکھیے یہ جو ذکر کیا یہ صحرا میں یا ایسی جگہ جہاں کوئی رکاوٹ نہیں، کھلی جگہ ہے، اس سے بارے میں یہ مسئلہ ذکر ہوا کہ کتنی جگہ سے وہ گزرے تو گناہگار ہوگا، سجدے کی جگہ کے اندر سے۔ بعضوں نے کہا کہ نہیں، سجدے کی جگہ پر اگر نمازی کی نظر ہو اور پھر جہاں تک اس کی نظر پہنچ رہی ہو، بھائی جب انسان ایک چیز پر نظر ڈالتا ہے تو نظر صرف وہی چیز نظر آتی ہے یا اس کے ارد گرد کی بھی کچھ چیزیں نظر آتی رہتی ہیں؟ ہاں، آپ ایک سیدھا مثلا آپ گھڑی کو مثلا سامنے دیکھ رہے ہیں تو پھر بھی گھڑی کے
اس دائیں بائیں چیزیں بھی آپ کو نظر. تو اسی طرح جب نماز پڑھنے والا نماز میں سجدے کی جگہ پر نظر رکھے گا تو کچھ تھوڑی سی آگے کی چیزیں بھی اس کو نظر آئیں گی. تو یہ جہاں تک اس کی نظر جا رہی ہے, نگاہیں ہیں کس جگہ پر؟ سجدے کی جگہ پر. اسی حالت میں جہاں تک کچھ دکھائی دے رہا ہے اس جگہ میں سے کوئی گزرے تو گناہگار ہوگا, اس کے آگے سے گزرے تو گناہگار نہیں ہوگا. بھائی گناہگار نہیں ہوگا. تو بعضوں نے اس کی مقدار دو صفیں بیان کی, بعضوں نے تین صفوں تک بیان کی, لیکن یہ صحرا کا حکم ہے. اور مسجد کے اندر, مسجد کے اندر کتنی آگے سے گزرنے والا گناہگار ہوگا اور کون گناہگار نہیں, تو اس میں بعضوں نے لکھا کہ مسجد میں تو نمازی سے لے کر اگلے حصے تک مسجد کے اس درمیان میں کہیں سے بھی نہیں گزرنا چاہیے. بعضوں نے کہا 50 ذراع آگے سے, یعنی 75 فٹ آگے سے کوئی گزرنا چاہے, مسجد کے اندر ہی ہے وہ جگہ, تو 75 فٹ آگے سے گزرنا چاہے تو گزر سکتا ہے, اس سے درمیان سے قریب سے درمیان میں سے نہیں گزر سکتا. تو اس مسئلے میں خصوصاً بڑی احتیاط کرنی چاہیے بھائی, خصوصاً بڑی احتیاط. وَيَنبَغِي لِمَن يُصَلِّي فِي الصَّحْرَاءِ أَن يَتَّخِذَ أَمَامَهُ سُتْرَةً, اور مناسب ہے اس شخص کے لیے جو نماز پڑھ رہا ہو صحرا کے اندر, أَن يَتَّخِذَ أَمَامَهُ سُتْرَةً, کہ وہ بنا لے اپنے سامنے, پکڑ لے اپنے سامنے سُتْرَةً, کوئی سوترا. سوترا بھائی وہ چیز وہ جس کو نماز پڑھنے والا اپنے آگے کوئی لکڑی وغیرہ یا کوئی ایسی رکاوٹ یا کوئی لکڑی گاڑ دیتا ہے تاکہ آگے سے کوئی گزرنا چاہے تو گزر سکے بھائی, گزر سکے. تو اس کو سترا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سترا کہتے ہیں. تو کہتے ہیں وَيَنبَغِي لِمَن يُصَلِّي فِي الصَّحْرَاءِ, اور مناسب ہے اس شخص کے لیے جو صحرا میں نماز پڑھ رہا ہو, مراد یعنی کھلی جگہ ہے کہیں بھی کوئی بھی جگہ وہاں پر نماز پڑھ رہا ہو, اس کے لیے مناسب یہ ہے اَن يَتَّخِذَ أَمَامَهُ سُتْرَةً, کہ وہ اپنے آگے سترا پکڑ لے یعنی سترا بنا لے, کسی لکڑی وغیرہ کو کھڑا کر دے. لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَوَجَهُ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے, اِذَا صَلَّى أَحَدُكُمْ فِي الصَّحْرَاءِ فَلْيَجْعَلْ بَيْنَ يَدَيْهِ سُتْرَةً, کہ تم میں سے جو شخص صحرا کے اندر نماز پڑھے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے سامنے کوئی سترا مقرر, سترا بنا لے, کوئی سترا لگا دے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وَمِقْدَارُهَا ذِرَاعٌ فَصَاعِدًا, اور سترے کی مقدار کتنی ہونی چاہیے, کتنا اونچا کم از کم ہونا چاہیے؟ کہتے ہیں وَمِقْدَارُهَا ذِرَاعٌ فَصَاعِدًا, اور سترے کی مقدار جو ہے 1 ذراع ہے, فَصَاعِدًا یا اس سے زیادہ, کم از کم یعنی 1 ذراع ہو یا اس سے زیادہ ہو, جتنا زیادہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو 1 ذراع, اور ذراع کیا ہے؟ شرعی گز ہے, یعنی 1.5 فٹ, یعنی وہ سترا زمین سے 1.5 فٹ اونچا ہو بھائی. لقولہ علیہ السلام, بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے, ایعجز احدکم اذا صلى فی الصحراء ان یکون امامہ مثل مؤخرۃ الرحل, کیا تم میں سے کوئی شخص عاجز ہے اس بات سے کہ جب وہ صحرا میں نماز پڑھے تو یہ کہ اس کے سامنے ہو, اس کے سامنے ہو کیا؟ مثل مؤخرۃ الرحل. رحل کہتے ہیں کجاوے کو, کجاوے کو. مؤخرہ کنارہ, کنارہ, کجاوے کے کنارے کے مثل کوئی چیز اس کے سامنے ہو. کیا اس سے بھی جو شخص صحرا میں نماز پڑھتا ہے کہ وہ اس بات سے عاجز ہے کہ اس کے سامنے کجاوے کے کنارے جیسی کوئی چیز ہو, یعنی اس کے کجاوے کے کنارے جیسی کسی چیز کو اپنے سامنے رکھ لے, کیا اس سے بھی وہ عاجز ہے؟ اتنا بھی وہ نہیں کر سکتا؟ معنی سمجھ میں آیا؟ حدیث میں کیا کہ تم میں سے کوئی شخص عاجز ہے اس بات سے کہ جب وہ صحرا میں نماز پڑھے کہ اس کے سامنے کجاوے کے کنارے کی جیسی کوئی چیز ہو. اور کجاوا آپ جانتے ہیں وہ اس میں کنارے پر جو لکڑیاں لگی ہوتی ہیں اس کی لمبائی تقریباً یہ 1 ذراع ہی بنتی ہے بھائی. کتنی؟ 1 ذراع. معلوم ہوا 1 ذراع اونچائی ہونی چاہیے کم از کم سترے کی.
وقیلا اور کہا گیا ہے یمبغی ان یکون فی غلظ الاصبع مناسب یہ ہے کہ وہ سترہ جو ہے انگلی کی موٹائی میں ہو یعنی اس کے برابر ہو لئن ما دونہ لا یبدو للناظرین من بعید اس لیے کیونکہ اس سے کم جو ہے ان انگلی کی موٹائی سے بھی کم باریک یعنی باریک ہے تو وہ تو ظاہر ہی نہیں ہوگا دیکھنے والوں کو ان کو نظر ہی نہیں آئے گا من بعید دور سے فلا يحصل المقصود تو مقصود حاصل نہیں ہوگا مقصود حاصل نہیں ہوگا ویقرب من السترتی اور نماز پڑھنے والا سترے کے قریب رہے یعنی سترے کے قریب نماز پڑھے سترہ سر کے قریب ہی ہو لقوله علیہ السلام بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے من صلى الى سترة فليدن منها اور جو شخص نماز پڑھے سترے کی طرف یعنی جس کے سامنے سترہ ہو تو جو نماز پڑھے سترے کی طرف فليدن منها تو اس کو چاہیے کہ اس کے قریب ہو هو يجعل السترة على حاجبه الايمن او الايسر حاجب کہتے ہیں بھووں کو یہ جو آنکھ اور ماتھے کے درمیان ماتھے جہاں سے ماتھا شروع ہو رہا ہے تو یہ جو ماتھے اور آنکھ کے درمیان یہ جو بال ہیں ہڈی کے کنارے پر یہ ہے حاجب بھائی حاجب اردو میں ان کو کیا کہتے ہیں بھویں تو اب یہ جو سترا رکھا جائے یاد رکھیے یہ بالکل درمیان میں نہ ہو بلکہ دائیں حاجب کی سیدھ میں ہو یا بائیں حاجب کی سیدھ میں ہونا چاہیے یہ معنی ہے وَيَجْعَلُ السُّتْرَةَ عَلَى حَاجِبِهِ الْأَيْمَنِ اَوِ الْأَيْسَرِ اور کر دے سترے کو اپنی دائیں حاجب پر یا بائیں حاجب پر یعنی اس کی سیدھ میں رکھے بِهِ وَرَدَ الْأَثَرُ اسی کے ساتھ اثر یعنی حدیث وارد ہوئی ہے وَلَا بَأْسَ بِتَرْكِ سُتْرَةِ اِذَا أَمِنَ الْمُرُورَ وَلَمْ يُوَاجِهِ الطَّرِيقَ اور کوئی حرج نہیں ہے سترے کو ترک کر دینے میں یعنی سترا رکھنا ضروری نہیں ہے سترا نہ رکھنا چاہے اس کو چھوڑ دے یہ بھی کر سکتا ہے کب اِذَا أَمِنَ الْمُرُورَ جب یہ شخص مامون ہو گزرنے سے یعنی وہاں سے کسی کے گزرنے کا احتمال نہیں ہے وَلَمْ يُوَاجِهِ الطَّرِيقَ اور یہ راستے کے سامنے بھی نہیں ہے ہاں راستے کے سامنے ہے یہاں یا وہاں سے کوئی شخص گزر سکتا ہے تو پھر سترا رکھنا چاہیے ورنہ ویسے سترا چھوڑ بھی دے کوئی حرج نہیں وَسُتْرَةُ الْإِمَامِ سُتْرَةُ لِلْقَوْمِ اور امام کا جو سترا ہے وہ لوگوں کا بھی یعنی جو مقتدی ہیں اس کے ان کا بھی سترا ہے لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ صَلَّى بِبَطْحَاءِ مَكَّةَ إِلَىٰ عَنْزَةٍ وَلَمْ يَكُنْ لِلْقَوْمِ سُتْرَةٌ اس لیے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی کس میں بِبَطْحَاءِ مَكَّةَ اس میں نماز پڑھی بِبَطْحَاءِ مَكَّةَ بطحا کہتے ہیں وادی کو مکہ کی وادی میں إِلَىٰ عَنْزَةٍ عنزہ کہتے ہیں وہ لکڑی جس کے کنارے پر کوئی نوکدار چیز لگی ہوئی ہو جیسا نیزے میں ہوتا ہے نیزے کے کنارے پر کیا لگی ہوتی ہے نوکدار چیز لگی ہوتی ہے کوئی نوکدار لوہا وغیرہ اس جیسی چیز لگی ہوتی ہے تو بہرحال یہ نیزہ نہیں مراد بلکہ عام لکڑی جس کے کنارے پر کیا ہو کوئی نوکدار چیز لگا دی جائے تو حضور علیہ السلام نے مکہ کی وادی میں ایک نوکدار لکڑی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھا وَلَمْ يَكُنْ لِلْقَوْمِ سُتْرَةٌ اور باقی لوگوں کے لیے سترا نہیں تو باقی لوگوں کے لیے سترا نہیں تھا صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو امامت فرما رہے تھے آپ کے سامنے سترا تھا اس سے معلوم ہوا کہ امام کا سترا سب لوگوں کے لیے سب مقتدیوں کے لیے بھی سترا ہے بھائی تو سامنے سے کوئی آدمی گزرنا چاہے اس سترے کے آگے سے تو گزر سکتا ہے اب دیکھیں بے شک کئی نمازیوں کے سامنے سے گزر رہا ہے سترا صرف کس کے سامنے ہے امام کے سامنے کوئی حرج نہیں بھائی طریقہ ہی یہی ہے بے فکر ہو کر انسان گزر جائے کیونکہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا ہے کہ آپ کے سامنے صرف سترا تھا باقیوں کے سامنے سترا نہیں تھا
وَيُعْتَبَرُ الْغَرْزُ دُونَ الْإِلْقَائِ، غرض کا معنی ہے گاڑ دینا، اور اس سترے کا زمین میں گاڑ دینا اس کا یہ معتبر ہے، اس کا اعتبار کیا جائے گا، دون الالقائی والخطی، نہ کہ اس کو زمین پر ڈال دینا، والخطی یا اور خط کھینچنا یعنی زمین پر لکیر کھینچ دینا. بعض فقہا فرماتے ہیں جیسے امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ کہ اگر اور کوئی چیز نہ ہو تو پھر کیا کر دے، اپنے سامنے ایک لکیر کھینچ دے زمین پر، یعنی آگے کی طرف لمبائی میں، آگے کی طرف لمبائی میں ایک لکیر کھینچ دے تو بھی کوئی اس کے آگے سے گزرنا چاہے تو گزر سکتا ہے. لیکن ہمارے نزدیک یہ لکیر کھینچنے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اسی طرح اگر لکڑی ہے اس کو سامنے گاڑنے کے بجائے اور کھڑا کرنے کے بجائے اس کو سامنے زمین پر لٹا دیتا ہے، اس کو زمین پر لٹا دیتا ہے اور زمین پر ڈال دیتا ہے، تو اس زمین پر ڈالنے کا اعتبار نہیں ہے، بلکہ کیا کرنا پڑے گا، اس کو زمین میں گاڑنا پڑے گا کہ وہ سامنے لکڑی کھڑی ہو جائے اور وہ رکاوٹ بن جائے نمازی کے درمیان اور گزرنے والے کے درمیان. بھائی ہاں، البتہ اگر کوئی ایسی جگہ ہے کہ زمین سخت ہے وہاں وہ لکڑی کو گاڑ ہی نہیں سکتا یا گاڑنا بڑا مشکل ہے، تو پھر اس صورت میں اس کو زمین پر ڈال دینا بھی جائز ہے، لیکن پھر لمبائی کے رخ ڈالے چوڑائی میں نہیں، تاکہ جس طرح گاڑا جاتا ہے اسی شکل پر ہو جائے لمبائی میں، یعنی اس لکڑی کا ایک سرا نمازی کے سر کی طرف ہے تو دوسرا سرا آگے قبلے کی طرف ہو، اس طرح لمبائی میں ڈال دے. تو کہتے ہیں وَيُعْتَبَرُ الْغَرْزُ دُونَ الْإِلْقَاءِ وَالْخَطِّ، اور معتبر جو ہے اس سترے کو گاڑ دینا ہے، نہ کہ اس کو زمین پر ڈالنا اور نہ خط کھینچنا لکیر لگانا، لِأَنَّ الْمَقْصُودَ لَا يَحْصُلُ بِهِ، اس لیے کیونکہ مقصود کیا ہے وہ اس سے حاصل نہیں ہوگا، خط کھینچنے سے یا زمین پر ڈالنے سے مقصود حاصل نہیں ہوگا، اس لیے کیونکہ مقصود تو کیا ہے، نماز جو گزرنے والے کو دور کرنا ہے کہ وہ ادھر سے نہ گزرے بلکہ اس کے دوسری طرف سے گزرے، تو وہ خط وغیرہ کھینچنے سے حاصل نہیں ہوگا. وَيَدْرَأُ الْمَارَّ إِذَا لَمْ يَكُنْ بَيْنَ يَدَيْهِ سُتْرَةٌ أَوْ مَرَّ بَيْنَهُ وَبَيْنَ سُتْرَتِهِ. صورت یہ، ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور اس نے سامنے سترا بھی لگایا ہے، اب کوئی شخص اس نمازی اور سترے کے درمیان سے گزرنا چاہتا ہے تو اس کو دور کرے، اس کو کیا کرے، اس کو روک کے اس کو اشارہ کر دے کہ میں کیا کر رہا ہوں، نماز پڑھ رہا ہوں، تو اس کو دور کرے. تو اگر سترے اور اس کے درمیان سے گزر رہا ہے، یا سامنے سترا نہیں ہے اور کوئی اس کے آگے سے گزرنا چاہتا ہے تو اس کو دور کرے، یعنی اشارہ کرے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں. تو کہتے ہیں یدرا المار اذا لم یکن بین یدیہ سترۃ، دور کرے گزرنے والے کو جب اس نمازی کے سامنے کوئی سترا نہ ہو، یا سترا تو ہے لیکن مر بینہ وبین سترتی، وہ گزرنے والا اس نمازی اور اس کے سترے کے درمیان سے گزرتا ہے تو اس کو دور کرے. لقولہ علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، فدرعوا ما استطعتم، کہ تم دور کرو جس قدر تم سے ہو سکے، جس قدر تم میں استطاعت ہو یعنی جتنا تم سے ہو سکے. اب دور کس طرح کرے گا وہ بتلا رہے ہیں، وَيَدْرَأُ بِالْإِشَارَةِ، اور دور کرے اس کو اشارے سے، كَمَا فَعَلَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِوَلَدَيْ أُمِّ سَلَمَةَ، جیسے کہ حضور علیہ السلام نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو بیٹوں کو اشارہ ان کے ساتھ کیا تھا، یعنی جیسے ان کو اشارہ کیا تھا. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے نماز پڑھ رہے تھے، سامنے سے گزرنے لگے تو حضور علیہ السلام نے ان کو ہاتھ کے اشارے سے منع فرمایا. اور پھر جو بیٹا تھا، چھوٹا سا، چھوٹے بچے تھے، وہ بیٹا جو تھا وہ تو رک گیا، البتہ جو ان کی بیٹی تھی وہ سامنے سے گزر گئی، تو حضور علیہ السلام نے کچھ ناراضگی والے الفاظ بھی کہے بھائی بعد میں. او یدفع بالتسبیح لما روینا، اور یا دور کرے اس کو بالتسبیح، کس کے ساتھ،
تسبیح کے ساتھ یعنی زور سے سبحان اللہ یا لا الہ الا اللہ وغیرہ کہہ دے. لما روینا من قبل, اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے اس سے پہلے روایت کی. وہ کیا حدیث آئی تھی کہ تم میں سے اگر کسی کو نماز میں کوئی واقعہ پیش آئے تو کیا کرے, تو پھر تو اسے نمازی کو چاہیے کہ وہ تسبیح پڑھے بھائی. وَيُكْرَهُ الْجَمْعُ بَيْنَهُمَا, اور ان دونوں کو جمع کرنا مکروہ ہے کہ اشارہ بھی کرے اور تسبیح بھی پڑھے, تو دونوں کو جمع کرنا مکروہ ہے. لِأَنَّ بِأَحَدِهِمَا كِفَايَةً, اس لیے کیونکہ ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ کفایت ہو جائے گی. ایک جب کافی ہو جائے گا تو دونوں چیزیں نہ کرے, کہ تسبیح بھی کہے زور سے اور اشارہ وغیرہ بھی ہاتھ سے کرے بھائی, دونوں نہ کرے بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.